خاران سے سلمان بلوچ کی رپورٹ کے مطابق بلوچ یکجہتی کمیٹی کی مرکزی کال پر بلوچستان کے دیگر علاقوں کی طرح خاران میں بھی لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے احتجاجی ریلی نکالی گئی اور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کراچی میں پرامن مظاہرین پر تشدد اور طلبہ کی جبری گمشدگی کے خلاف بی وائی سی کی مرکزی کال پر بی وائی سی خاران زون کی جانب سے شہید نواب اکبر خان بگٹی اسٹیڈیم خاران سے ایک پرامن ریلی نکالی گئی، جو مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی گزشتہ دو دن سے جاری لاپتہ عبید اللہ تگابی کے بازیابی کے لیے لگائے گئے ریڈ زون کے داخلی راستے پر قائم احتجاجی کیمپ میں جلسے کی شکل اختیار کر گئی۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں لاپتہ ہونے والے افراد کی تصویر اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، جن پر بلوچوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی میں مختلف طبقہ فکر کے لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر لاپتہ افراد کے لواحقین اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا، السلام علیکم وعلی مجلس انا شمول انتظار کرنے کے شما ہمارے تکلیفی را برداشت نہ کر تو میں ارتحاد ہو شما بہت مشکل ہوں ہمارے شاش کوش میں کب تک ہمارے نقل سے سوچ کر نقل سے میں الگ نہ مرتگو زندگو چون چونو شاش روچ ہمارے نان اٹھا نہ تو ہمارے نان ہمارے نہ رسی یاد ہو عدالت روڈ
Dajatua naskah kardinal mantana